هل يستوي الذين يعلمون الدين والذين لا يعلمون الدين؟ کیا یہ دونوں کے دونوں برابر ہو سکتے؟ جواب یہ کہ نہیں، نہیں ہو سکتے. نتیجہ نکلا کہ الذين يعلمون، علماء يعلمون الدين، وہ قطعاً ان کا مقابلہ لا يعلمون نہیں کر سکتے. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر لیتا ہے، يفقه في الدين، دین کی سمجھ اس کو عطا کرتا ہے. وانما العلم بالتعلم، علم آتا ہے تعلم سے. اس لیے علامہ شامی نے کہا کتابوں کا مطالعہ کرتے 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 کوئی اگر فتویٰ دیتا غلط فتویٰ دیتا، اس کے فتویٰ کا اعتبار نہیں ہوگا. سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ وانما العلم بالتعلم، اساتذہ سے سیکھ لے. هرانکارے کی بے استاد باشد، هرانکارے کی بے استاد باشد، یقین دانی کی بے بنیاد باشد. جس علم کا جس کام کا استاد نہ ہو وہ بے بنیاد ہوگا، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. وقال ابو ذر، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لو وضعتم السمسامت سمسامت علی ہادی. اصل کیا تھا مولانا؟ حضرت ابو ذر، اتھے سنو، حضرت ابو ذر فقیر آدمی تھا. حضرت ابو ذر کا مسئلہ یہ تھا کہ سونا چاندی اسٹاک کر کے بالکل نہیں رکھ سکتے، اگر کوئی رکھتا ہے تو وہ اس آیت کا مصداق ہے. والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، جو سونا چاندی کو اسٹاک کر کے رکھتے ولا ينفقونها، خرچ نہیں کرتے. فبشرهم بعذاب علیم، سونا چاندی اسٹاک نہیں کر سکتے. حضرت معاویہ نے بتایا، دوسروں نے بتایا کہ اللہ کے بندے سونا چاندی اسٹاک کرنا، ذخیرہ کرنا، رکھنا اپنے گھر پہ اجازت ہے. جو لا ينفقونا کمانا، لا ينفقونا منہما، ان میں سے خرچہ نہیں کرتا، زکوٰۃ نہیں دیتا ان کی. تو ہم زکوٰۃ دیتے ہیں، 40واں حصہ جب زکوٰۃ دے دیا تو 39 کو اسٹاک کر کے رکھنا ہمارے لیے. فرماتے ہیں نہیں، قرآن کہہ رہا ہے بےمان آدمی ہے، پھر یہ جہنم میں جائے گا. لڑائی رہتی تھی مالداروں کے ساتھ، مستقل حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لڑائی تھی، اجازت نہیں دیتے تھے. حضرت عثمان نے فرمایا کہ آپ جو ہے نا اس زکوٰۃ کے ان مسائل میں، ان مسائل پر آپ گفتگو نہ کریں. بات صرف یہ تھی کہ ان مسائل پر، ایک خاص شعبہ پر، اس پر حضرت عثمان امیر المومنین تھے ان دنوں میں، انہوں نے پابندی لگا دی. اب حج کے موقع پر لوگ حج میں گئے، منا کے اندر حضرت ابو ذر مسئلے بیان کر رہے، حج کے مسائل بیان کر رہے، دیگر لوگ جمع ہو گئے، صحابہ تابعین جمع ہو گئے، وہ مسائل بیان کر رہے. تو کسی نے کہا مولوی نعمت اللہ کی طرح، کیا امیر المومنین نے آپ پر پابندی نہیں لگائی ہے؟ حالانکہ وہ منع کرنے والے کی غلطی تھی، امیر المومنین نے کسی خاص شعبے میں، اس میں، باقی عام حج کے مسائل، دیگر مسائل ان پر تو پابندی نہیں. کیا امیر المومنین نے آپ پر پابندی نہیں لگائی ہے کہ آپ ادھر مسئلے بیان کر رہے ہیں، منا کے اندر بیان کر رہے ہیں، مزدلفہ میں، عرفات میں مسئلے بیان کر رہے ہیں؟ فرمانے لگے کہ اگر مجھے یہ معلوم ہو کہ اللہ کے نبی کے اور اللہ کی کوئی بات میں خلق خدا تک پہنچا سکتا ہوں، میں پہنچا دوں گا. تم تلوار یہاں رکھو، کاٹو مجھے، تب بھی میں پہنچاؤں گا مسئلہ. سمجھتا تمہارے روکنے سے، یعنی وہ روکنے والے تو غلط روک رہے تھے نا، وہ تو خاص شعبے میں اس پر پابندی تھی، تمام مسائل میں تو پابندی نہیں تھی. اب جیسے کہ منطقی فتویٰ دے دے تو کیا ہوگا؟ تو کسی خاص شعبے میں آپ اس پر، اس لیے ہم لوگوں سے کہتے ہیں کہ بابا ہر بندے کے ایک فیلڈ ہے، ہر بندے کا ایک میدان ہے، سمجھے. لہذا ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں پوچھتے تو میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ بھائی یہود و نصارہ اور ہندوؤں کی کتابوں میں اس کی مہارت ہے، ہزاروں لوگ اس کے ہاتھ پہ مسلمان ہو گئے. ٹھیک ہے وہ پینٹ شینٹ پہنتا ہے جس طرح پہنتا ہے، لیکن اللہ پاک نے بہرحال ان اللہ لا یؤید ھذا الدین بالرجل الفاجر، فجار سے بھی اللہ دین کا کام لیتا ہے. اس کے یہ معلومات ہیں یہود و نصارہ کی کتابوں کے، لوگ ہاتھ پہ مسلمان ہو گئے، اچھی بات ہے مسلمان ہو گئے. یہ آپ کے مولانا کلیم اللہ، کلیم اللہ کلیم الدین ہے جو ہندوستان والا، ہزاروں لاکھوں ہندو اس کے ہاتھ پہ مسلمان ہو، ابھی جیل میں آج کل. یہ کوئی خاص مستند عالم نہیں ہے، یہ کوئی خاص مستند عالم نہیں ہے، اللہ نے بڑا کام. عطا اللہ شاہ بخاری نے دور حدیث نہیں پڑھی کیا؟ امیر شریعت کا لقب اس کو انور شاہ کشمیری نے دیا سب کو، سبحان اللہ. امیر شریعت کا لقب شاہ صاحب نے اس کو دے دیا، اللہ نے کام لے لیا. بہرحال خاص شعبے پر حضرت پر پابندی تھی. بعد میں حضرت عثمان نے اس کو مقام ربضہ میں، جو 30 میل کے فاصلے پر مدینے پر، جہاں ہزاروں گھوڑے، جہادی گھوڑوں کی ٹریننگ ہوتی تھی، حضرت نے حضرت ابو ذر کی تشکیل وہیں پر کر دی. بہرحال ابو ذر، حضرت ابو ذر فرماتے ہیں اگر اللہ کے نبی کی کوئی بات میں پہنچا سکتا ہوں تو میں پہنچاؤں گا، تم میری گردن.